بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جمعے کو کئی مسجدوں میں نماز ادا کی گئی، آئیے دیکھتے ہیں ایک رپورٹ۔ والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین۔ عزیزان گرامی قدر، حیدرآباد کی انتہائی بڑی مسجد، انتہائی مشہور و معروف مسجد جامع مسجد حکیم میر وزیر علی میں حاضر ہوں۔ آج ہماری اس مسجد میں سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کرتے ہوئے اور نمازیوں کے درمیان فاصلے کو مینٹین کرتے ہوئے اور پورے ڈسپلن کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہزاروں مسلمانوں نے پورے ڈسپلن کے ساتھ نماز ادا کی ہے اور کسی بھی قسم کی گڑبڑ ہونے نہیں دی اور کسی بھی قسم کے فاصلے کو کم ہونے نہیں دیا۔ جتنے حضرات تشریف لائے سارے کے سارے حضرات نے سینیٹائزر یوز کیا، اور جتنے حضرات تشریف لائے اپنے ساتھ ان تمام حضرات نے ماسک لایا اور بہت سلیقے کے ساتھ، بہت ڈسپلن کے ساتھ نماز کو یہاں پر ادا کیا گیا۔ حیدرآباد کے تمام حضرات سے بھی میں یہی گزارش کروں گا کہ جامع مسجد حکیم میر وزیر علی